أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي التهامي الصادق الأمين الذي ختم به النبيين وأرسله رحمة للعالمين، البشير المصدق والنذير المؤيد والسيد الممجد أبي القاسم محمد وإلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ورحمة الله إلى أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. صلوات الله. عزیزان گرامی، میں ابتدا یہ عرض کر دوں کہ کوئی نہ خیال کرے کہ آج ممبر پر میں دیر میں ہوں. روزانہ وقت کی پابندی سے 2:05 کل 2:10 تھا اور آج 2:20 کے وقت. کیونکہ سب کو معلوم ہے میں شروع سے کہ 8 محرم اور 9 محرم ہمارا وقت یہاں کا 2 سے 3:30 تک رہتا ہے، اس لیے ہمارا سب کو ہمیشہ اعلان رہتا ہے اور سب کو معلوم رہتا ہے. اس بات کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اب اس ممبر پر تقریباً 50 سال ہو گئے، 50 سال سے یہی عادت ہے. اور کیوں ہے 8 محرم کا وقت زیادہ اور 9 محرم کا وقت کیوں زیادہ ہے؟ کیونکہ 8 محرم کو ہم مدرسہ ناظمیہ اور قومی مسائل پر آپ کے سامنے کچھ گفتگو ہمیشہ کرتے رہے، اور ایک عرصے سے اب ان کو ہم ترک کرتے ہیں، بس فوراً ہی گفتگو شروع ہو جاتی ہے. ابھی بہت اچھا کلام آپ سن رہے تھے. ایک تو ہمارے ماشاء اللہ سے جو جناب قاری طاہر صاحب کے بیٹے ہیں، بالکل لگتا ہے خدا ان کو طول حیات دے، عمر نو دے، اور بہت صلاحیتیں ہیں. بالکل مجھے اندر بیٹھ کے نہیں لگ رہا تھا کہ قاری صاحب نہیں ہیں. دعا کیجئے کہ خدا ان کو انہی کی جگہ اور اس سے بہتر انشاءاللہ. پھر ہمارے رضا صاحب، جس طرح سے ابھی ماشاء اللہ انہوں نے اپنا کلام پیش کیا، بہت اچھا پر اثر تھا. اور ہمارے خود جناب نایاب صاحب، شاہد صاحب، شکیل صاحب، ہماری گزارش پہ حضرات پڑھتے ہیں اور بیان کرتے ہیں، ورنہ ان کا کلام تو بہت بڑے بڑے مجموعوں میں جانے کے اور پڑھنے کا. ہم تھوڑی ساری دنیا میں جاتے ہیں، جہاں جہاں بھی دیکھتے ہیں یہ ابتدائی مراسم پڑھنے کے. بہت ماشاءاللہ کلام بھی بہت ممتاز ہے، پڑھنے کا انداز بھی بہت اچھا ہے. ان کے لیے بھی دعا ہے کہ خدا ان کو اور دین کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ. سب مل کے ایک صلوات محمد علیہ محمد پر. بہت جلدی جلدی چند باتیں، اور تھوڑا بچو تم آگے آ جاؤ، تھوڑا سا تھوڑا تھوڑا اور آگے آؤ، تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیے، آ جائیے اور جگہ آرام سے بیٹھ جاؤ. ہم 8ویں گفتگو جو آج اس سلسلے کی ہے، اس میں یہ کہہ دیں آپ سے کہ جب رسول سے بات ہو، قرآنی لہجے میں بات اس کی ہو، اس خالق اور مالک کی بات ہو، اس میں ایک لفظ بہت جگہ ملتا ہے، انبیاء رسل سب جگہ، وہ ہے یزکیہم یزکیکم، تمہارے نفوس کو پاک کرے، تمہارے اندر جو ہے اس کو پاک کرے، تمہاری سول کو، روح کو پاک کرے. روح کب گندی ہوتی ہے جو پاک ہوگی؟ صلوات محمد والے محمد. نہ وہ مراد ہے جو ہم سمجھ رہے ہوں روح سے، نفس سے، نہ وہ مراد ہے جس پاکیزگی کو ہم سمجھ رہے ہوں. پھر کیا ہے؟ ہم اگر بہت الجھانا چاہیں اس بات کو تو بڑا وقت نکل جائے، لیکن ساری مجالس کا ذہن میں ایک تصور رکھتے ہوئے اپنے وقت کے اندر
بات کو ختم کریں. آپ کے سامنے بہت جلدی جلدی باتیں ہیں, چونکہ باتیں بے پناہ ہیں, بہت ہیں, اور سمیٹتا ہوں. پھر سے ایک صلوات محمد علیہ. ہم اپنے پورے مجمع کو گواہ بنانے کے لیے ایک بات کے لیے, اس لیے کہ جو بھی میں آپ کے سامنے بات کرتا ہوں, یہ یقین فرمائیے پوری مشقت محنت اس پر ہوتی ہے کہ قرآنی آیات سے, احادیث سے, تاریخ سے ہٹ کر بات نہ ہو, تاکہ اگر کہیں مجھ سے کوئی سوال کر لے تو میں اس کو ثبوت پیش کر سکوں, یا قرآن سے بتاؤں گا, یا حدیث سے بتاؤں گا, یا تاریخ سے بتاؤں گا. تاریخ میں بھی ادھر کی باتیں نہیں, جو سچ ہوگا وہی کہیں گے. یہ خیال کیجئے کہ ہمارے حضور سے جب یہ کہا گیا کہ ہم نے تمہیں مرسل کیا, ہم لوگوں سے خطاب ہے کہ تم لوگوں کے درمیان ہم نے اس رسول کو بھیجا جو تمہارے نفس کو پاک کرے گا. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم, آگے کی باتیں چھوڑیے, اور تمہارے نفوس کو پاک کرے گا, تمہاری روح کو پاک کرے گا. تو سب سے بڑا مشن کیا ہے ہمارے رسول کا؟ سب سے بڑا مشن کیا ہے؟ ایک بہت سادہ سوال ہے. رات کو میں یہی لکھنؤ میں ایک مجلس میں پڑھ رہا تھا اس بات کو, اسے بہت جلدی سمیٹ کے کہہ لوں. حضور کی نبوت, رسالت ہم تک اگر ہم طول دینا چاہیں بیان کو تو بہت سی باتیں آ سکتی ہیں, اور ان باتوں میں سب صلوات پڑھیں مولا. اس بات کو ہم سمیٹنا چاہتے ہیں کہ انبیاء کو, رسول کو, مرسلین کو یہ خطاب کیا گیا کہ ہم نے تمہیں کیوں بھیجا ہے, نفس کو پاک کرو, تزکیہ, یزکیکم. اب نفس کیسے پاک ہو, روح کیسے؟ میں اپنے مجمع کو سمجھانے کے لیے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. یہ میرے ہاتھ میں رومال ہے, کسی وجہ سے اس پر کچھ دھبا آ گیا, کچھ آ گیا, میں نے آپ سے کہا اس کو ذرا دھو لائیے, صاف کر لائیے. آپ گئے پانی میں, ایسے کیا ہو دھبا صاف ہو گیا, دے دیا. ایک اور صاحب نے کہا نہیں بھائی اس کو ذرا سا اور اچھے صابن سے دھوئیں گے, صابن سے دھویا دھلایا صاف کر کے دے دیا. تیسرے صاحب نے دیکھا, انہوں نے کہا نہیں ایسے نہیں ٹھیک ہو, ذرا پریس بھی کر دیں. چوتھے صاحب نے کہا نہیں ایسا نہیں, فضا سے خوشبو بھی لگا دیں, مولانا خوش ہو جائیں گے. یہی رومال کئی طرح سے صاف ہو کے ہم تک آیا. آئے, 10 طریقے ہوں. بھائی اب میرا دل نہیں چاہتا کہ آپ آ جائیں اور آپ ایک آپ کدا نہ سنائیں, ہو سکتا ہے؟ اٹھیے, نہیں آج اٹھیے, میں اٹھو. یہ نہیں ہوگا, آؤ یہاں بیٹھو, یہاں کرو بھائی, تم بچے ہو. سرکار کا حکم ہے بہرحال قطع زان کے حوالے سے حاضر خدمت میں کہ نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں, نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں, کب علی پر وہ جان دے, کب علی پر وہ جان دیتے ہیں, اور جن کا رشتہ ہے کھلے ایمان سے وہ مکمل آزاد. جی ہاں, خوش ہو احسان. اب ان کے خطے کی مناسبت سے ہم بھی کچھ کہہ لیں, مولا ہی کے تو یہ ارشاد ہے, انا آذان اللہ فی ارض فی دنیا و مؤذنہ فی الاخرہ. مولا کے ارشاد ہے کہ میں اس کی اذان اس دنیا میں ہوں اور آخرت میں اس کا مؤذن ہوں. اب نہ کہنا کہ کہاں پر نام ہو کہاں پر نہ ہو, علی تو مکمل اذان ہے. سب مل کر صلوات محمد علیہ وسلم.
صلوات محمد و آل محمد پر. ہم اب اس بات کو پھر لے کر چلیں جہاں سے شروع کیا تھا, تو پھر ذرا مجلس ادھر ادھر ہو جائے گی, بس جلدی سے تمام کر لیں کہ ہمارے حضور کے لیے جب یہ کہا گیا نفس کو پاک کریں, تو پاک کرنے کی بات میں نے رومال سے مثال دے دی, اصل مقصد کیا ہے؟ پاک. یوں ہو وہ ہو جو بھی ہو, اصل مقصد پاک. اب یہ ہمارے حضور سے کتنے خطابات ہیں, یا ایھا النبی, میں تمام تفاسیر اور سب چیزوں کو جہاں تک میری ناقص نظر ذہن میں رکھ کر بات کہنے جا رہا ہوں. یا ایھا النبی انا انصرنا ارسلنا, اے نبی ہم نے مرسل کیا شاہد مبشر نذیر داعی اللہ باذن میں سراج منیرا. یا ایھا المزمل, یا ایھا المدثر, یاسین, طہٰ, جتنے بھی القاب ہوں ان سب کے ساتھ یہ نہیں کہا گیا, سارے القاب ہوں مگر کسی کے ساتھ یہ نہیں کہا گیا ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر مدثر بنا کے, ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر مزمل بنا کر, ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر یاسین سید بنا کر, ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر طہٰ پاک پاکیزہ بنا کر, کچھ نہیں کہا گیا. ایک جگہ کہا گیا ہم نے آپ کو مرسل ہی نہیں کیا مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر. اب سمجھ لو کہ حضور کی آمد کا سب سے بڑا مقصد رحمت. اب اگر ان کی آمد کے مقصد سے نفوس میں پاکیزگی اس طرح ہو کہ نفوس کے اندر رحمت کا جذبہ ہے تو امت محمدی میں ہے, اور ظلم کا انسان اندازہ ہے تو نہ محمد کی امت میں ہے نہ اسلام پر ہے. صلوات محمد و آل محمد پر. اصل بات پاک پاکیزہ ہونے میں نفس کا پاک ہونا, نفس کے اندر رحم محبت. اور اس پر میں جتنی تقریر کروں اشرا چاہیے, بہت پہلے کہہ چکا ہوں بہت. رحم اور محبت اگر ہے تو انسان ہے, مسلمان ہے, اسلام پر ہے. بات تک آپ ابھی پہنچ جائیں گے. اگر میں یہ کہہ دوں کہ ساری دنیا اور آئے آئے ساری دنیا اور آ کر دیکھے کہ رسول نے فرمایا کیا تھا, حسین مجھ سے میں حسین سے, اب یہ بتلاؤ پوری دنیا میں عزا کے مقصد کا کیا فائدہ پہنچتا ہے؟ دنیا میں رحم کا جذبہ ابھرتا ہے یا ظلم کا جذبہ ابھرتا ہے؟ وہ یاد رکھو کہ ذکر حسین رحم کی صفت عطا کرتا ہے. صلوات محمد و آل محمد پر. بلند آواز سے صلوات پڑھیں سب محمد. احسن چھوٹی سی بات سن لو. ایک روایت معتبر علماء سے ہے, ایک عرب آرامی اس نے کچھ گناہ کر لیا. میں یہ واقعہ اس لیے نہیں پڑھ رہا ہوں کہ گناہوں کی آزادی ہو جائے, اس لیے نہیں سنیے گا. اس نے کچھ خطا کر لی, گناہ کر لیا, بہت مجمع جہاں جہاں یہاں سے باہر سڑک لگ جو بھی ہیں سب سنیں غور سے. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں ہم لوگ عمل کی زندگی سے ہٹا دیتے ہیں. اب عمل کی زندگی سے ان مجلسوں نے اگر ہٹا دیا ہوتا تو ایک دن کے بعد دوسرے دن یہ مجمع غائب ہو جاتا. یہ بڑھتا ہوا مجمع دلیل ہے اس بات کی کہ مجلسیں عمل کی زندگی کی طرف لاتی ہیں, غافل نہیں بناتی ہیں.
صلوات محمد والے ہو یا نہیں ہے کوئی نہ سمجھے. میں کتنا ہی بڑا عقل و فکر و دانش کے ثبوت لے کر آؤں آپ کے سامنے, یہ مجمع اتنا ہمارے سامعین کا, سننے والوں کا اتنا سمجھدار ہے, چاہے میں آپ پر کوئی بھی اعتراض کروں لیکن ایک بات کبھی نہیں کہہ سکتا, جہاں بھی یہ حسینی مجمع ہے وہ چاہے ہر بات میں رعایت کر جائے, مولوی صاحب کیا کہہ رہے ہیں, ذاکر صاحب کیا کہہ رہے ہیں, خطیب صاحب کیا کہہ رہے ہیں, عالم صاحب کیا کہہ رہے ہیں, سب بات میں رعایت کر جائے لیکن حسینیت کے معاملے میں رعایت نہیں کرتا ہے. یہ ہے سمجھ اس مجمع کی کہ کہیں بھی حسینیت کے راستے سے نہیں ہٹتا ہے. صلوات محمد والے ہوں وہ صحرائی عرب کچھ خطا کر گیا, لغزش کر گیا, گناہ ہو گیا, جیسے یعنی کہتے ہیں آج کی دنیا میں جناب وہ بڑے ایسے تھے تو انڈر گراؤنڈ ہو گئے, وہ انڈر گراؤنڈ جانے کا مقصد کیا ہوتا ہے, چھپ گئے. تو وہ عرب جو تھا جس سے کوئی غلطی بھی تھی وہ بھی چھپ گیا, سامنے نہیں ہے, چھپا ہوا بھاگا بھاگا پھر رہا ہے کہ کہیں اس کو رسول تک نہ لے جایا جائے. رسول کا دور ہے, حضور کا دور ہے, ایک اب وہ شاید اس موقع کی تلاش میں ہوگا. روایت تو اس تفصیل میں نہیں جا رہی ہے, اگر جہاں تک میرا ہی نظر کام کرتی ہے, میرا جذبہ کام کرتا ہے, میں کہوں گا وہ اس فکر میں ہوگا کہ کیسے وہ موقع حاصل ہو جائے کہ میں رسول تک منہ دکھانے کے لائق بن جاؤں. یہ میں کہہ رہا ہوں اور آپ کے سامنے ثبوت آتا ہے. تاریخ نے تو بہت سے مواقع پر, اور روایت و تاریخ جلدی جلدی اپنی بات کہہ کے نکل جاتی ہے, باقی ہم اپنا چاہیں تو وہاں تھوڑا رک کے غور کر سکتے ہیں. مورخ نے جو لکھا وہ اتنا, ایک دن اسے موقع مل گیا, وہ ادھر سے گزرا جہاں ہمارے آپ کے شہزادے امام حسن امام حسین بہت کم سن تھے, بہت کم سن. میں جب رسول دنیا سے اٹھے اس وقت ہمارے آقا کا سن, ہمارے مولا کا سن 6 سال کا تھا, حضرت امام حسن کا سن 7 سال کا تھا. اب یہ ہوگا سن 3-4 سال کا. وہ ادھر سے گزرا اور شاید میں یہ کہوں گا گزرا نہیں بلکہ فکر میں ہوگا, اگر لکھنؤ کی اردو میں کہوں تو تاک میں ہوگا. اور جیسے ہی اس نے موقع پایا, تب یہ بھی نہیں ہے کہ خانوادہ رسالت, بہت غور کرنا, اس نے ایک کندھے پر امام حسن کو بٹھایا, ایک کندھے پر امام حسین کو بٹھایا. تو روایت نے کہا کہ دونوں بچوں کو کندھوں میں بٹھا لیا. میں یہ کہوں گا کہ اس کی کیا مجال تھی کہ بغیر مرضی کے بٹھا لیتا. صلوات پڑھو تو آگے عرض کروں کہ کیا مجال. اس خاندان وہ بھی امام, ناممکن ہے کہ بس بٹھا لیا جیسے بچے بٹھا لیے جاتے ہیں. دونوں سمجھ کر بیٹھے آمدن. روایت نے کہا دونوں کو لے کر رسول تک آیا. اب اس کی اتنی ہمت ہو گئی جو بھاگا بھاگا پھر رہا تھا, دونوں کو لے کر رسول کے پاس آیا اور اتنا کہا اس نے, میں بہت سننا سننا, میں اللہ سے اپنے اس گناہ کے لیے پناہ چاہتا ہوں جو مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, اس کے لیے میں اللہ سے پناہ چاہتا ہوں ان دونوں کے ذریعے. صلوات پڑھو محمد, ان دونوں کے ذریعے. بہما, ان دونوں کے ذریعے. تو روایت نے کیا کہا, اس کا یہ منظر دیکھ کر اب میں نہیں کہہ سکتا جتنی آپ تصورات لے آئے بیچ میں, کہ تاریخ نے لکھا کہ حضور بے ساختہ اس طرح ہنسے کہ اپنا ہاتھ منہ پر رکھ لیا.
بے ساختہ ہنسی آئی اور اپنے دہن پر ہاتھ رکھ لیا اور فرمایا جا تو آزاد, اور ان دونوں نے کہا تم دونوں کی سفارش قبول. سنیں گے آپ, اس سے کہا جا تو آزاد, دونوں بچوں نے کہا تمہاری سفارش قبول. آسمان سے جبریل اترے, آیت یہ بات, لو انہم ظلموا انفسہم جاؤوک فاستغفر اللہ واستغفر لہم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم. سورہ النساء کی آیت 62 یا 64 نمبر کی فوراً نازل ہوئی کہ اللہ یہ کہتا ہے کہ اگرچہ اپنے جان پر اپنے نفوس پر زیادتی کر لی ہو, لیکن یا اللہ سے اگر استغفار چاہیں یا رسول تم تک آ جائیں تو اللہ کو بڑا بخشنے والا رحم کرنے والا پائیں گے. رسول سے نہیں کہا, اللہ سے نہیں کہا, دونوں شہزادوں کو لا کر آیت نے آ کر بتلا دیا انہیں وسیلہ بناؤ, یہاں بھی کام آئیں گے وہاں بھی کام آئیں. مل کر صلوات و مدد علی, صلوات محمد والے محمد پر. بیچ بیچ میں رک کر کہہ دیتا ہوں کہ لوگ کہیں تشویش میں نہ ہو کہ ہمارا آج کا وقت 3:30 تک رہتا ہے, 8 اور 9, لہذا کسی کو فکر نہ ہو, اسی کے وقت کے اندر بات ختم ہوگی. ہم نے کیا دیکھا کہ رسول نے خوش ہوئے کہ کس کو لایا ہے, اس پر خوش ہوئے رسول کہ کس کو لایا ہے. اس سے اندازہ کرو, اور وہ لوگ جو رسول سے منہ موڑ لیں تو سورہ منافقون خود بتلا دے گا. یہاں تک کہ اے رسول تم بھی چاہے سفارش کرو, ہم ان کی مغفرت نہ کریں گے جو تم سے منہ موڑ کر چلے جائیں. کھل بات, کھل کر بات. اب ہمارے سامنے یہ دونوں ہستیاں, پورے پورا خانوادہ رحم و محبت کی مثال ہے. اگر ضرورت ہے تو رحمت کا عنوان رحم کا عنوان رہے گا, اور اس لیے جہاں بھی نام امام حسن, نام امام حسین, خود اہل بیت اطہار آ جائے ذکر, تو وہاں بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ علی کیوں شفاعت کریں گے, رسول کیوں شفاعت کریں گے, فاطمہ کیوں شفاعت کریں گی. اس لیے کہ ایک نواسے کی قربانی یعنی کتنوں کے اعمال کی درستی کا سبب بنتی ہے. صلوات محمد والے. عزیزان گرامی, ہمارے سامنے خانہ کعبہ جب نوح کا طوفان چلا حضرت نوح کا طوفان جب ساری دنیا کو غرق کر رہا ہو, معتبر روایات و تاریخوں سے جو باتیں ہیں, یہ طوفان جب مکے تک آیا, خانہ کعبہ تک آیا, تو چاروں طرف نوح کے طوفان کی وہ جو موجیں تھیں وہ رک گئیں, چاروں طرف یہ موجیں ٹھہر گئیں, رک گئیں. یہاں پر مجھے ایک جملہ, بہت طالب علمی کا زمانہ تھا, یہیں کٹرے میں مجلسیں قائم ہوئی تھیں, کچھ بزرگ حضرات, آج آپ پڑھیں گے, کل وہ پڑھیں گے, پرسوں وہ پڑھیں گے, ہم بچے لوگ بھی جاتے تھے. جس دن ہمارے عم مرحوم مفسر قرآن نبی رہ سرکار نجم ملت, ہمارے استاد, اس مدرسے کے استاد جناب مولانا سید محمد صادق صاحب کے اللہ کو پڑھنا تھا, مجھے سب یاد ہے وہ مجلس کس طرح انہوں نے کس آیت سے شروع کی اور کیا بات کی, اس میں کہ ایک بیچ کی بات کہہ رہا ہوں, جملے ہوتے تھے اس وقت ایک لکھنؤ ان سابقین, کس کس کو ہم نے یہاں پورے ہندوستان اور لکھنؤ میں کس کس کو سنا, اور اپنا یہ محترم مجمع جو میرے نوجوان بچے اور دوست جہاں جہاں ہیں, یاد رکھنا کہ بہت سے مواقع پر آپ کو اس وقت بھی جو خطبہ اور ذاکرین آپ کے سامنے ہیں
دعا کیجئے یہ سب ستون ہیں ہمارے درمیان ہماری ملت کی زندگی کے لیے. وہاں اسی بات کو باقی میں عرض کر رہا ہوں جو میری اپنی نظر کے مطابق ان کا ایک جملہ خالی میں بیان کر رہا ہوں کہ جب حضرت نوح کا طوفان کعبے کے چاروں طرف آیا, ایک جملہ ان کا ہے ایک میری اپنی نظر کے مطابق ہے. ان کا جملہ کیا ہے, کیا اچھا جملہ ہے, طوفانی موجیں مکے میں آئیں کعبے تک آئیں, چاروں طرف کعبے کے ٹھہر گئیں. اب انہیں کا جملہ سنیے, اس طرح ٹھہر گئیں جیسے صف بستہ نمازی کھڑے ہو جائے. صلوات محمد و آل محمد. بہت بڑے عالم اسلام کے مفسر علامہ فخر الدین رازی کا جملہ بیان کروں آپ کے سامنے. انہوں نے کہا ایک روایت خانہ کعبہ وہیں رہا, ایک ایک خانہ کعبہ کو اٹھا لیا گیا. کیوں اٹھا لیا گیا, پھر وجہیں لکھی گئیں, بہت توجہ کرنا, کہ یہ موجیں طوفان کی جو آئی ہیں یہ عذاب کی شکل میں پانی آیا ہے, رحمت کی شکل میں نہیں. جب رحمت کی شکل میں نہیں آیا ہے اور عذاب کی شکل میں آیا ہے تو عذاب کا پانی بھی کعبے کی دیوار کو چھو نہیں سکتا. راضی نے لکھا کہ کعبے کو اٹھا لیا گیا تاکہ عذاب کا پانی نقصان نہ پہنچائے. جب دنیا میں ضرر کی بات کعبے کے لیے آ جائے تو مجسم کعبہ اٹھا لیا جائے کہ ضرر نہ پہنچے, تو دنیا والوں سے اگر اس کو کسی کو محفوظ رکھنا ہو اور وہ اس نور کو پردہ غیب میں رکھ لے. صلوات محمد و آل محمد. عزیز آنے گرامی, تاریخ پر جہاں تک ہماری نظر ہے ہم آپ سے ایک جملہ کہیں گے. میرے ایک بچے کی فرمائش ہے تھوڑی دیر کے لیے. ہمارے سامنے عہد حضرت ابراہیم سے ماشاءاللہ روایات پر تاریخ پر علمی حیثیت سے بہتر شخصیتیں سب یہاں تشریف فرمائیں. ہم بلاؤ ان کے بزرگ ہوں لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ مجمع بھی اور یہ حضرات بھی ان باتوں کے لیے جب سنیں تو یہ نہ خیال کریں بات کہاں سے کہاں آئی. ماشاءاللہ. اور اس لیے جو جملہ کہہ رہا ہوں بہت احتیاط کے ساتھ, حضور کی اسلاب میں پشتوں میں جتنی شخصیتیں گزری جہاں جائیں, جتنی شخصیتیں گزری جن کے صلب میں ہمارے حضور رہے, میں بڑے یقین سے کہہ رہا ہوں ان میں سے کسی ایک کی تاریخ کو بھی میں نے ظلم سے تشدد سے خوریزی سے آلودہ نہیں پایا. پھر توجہ سے سنیے گا, جن بزرگوں کے صلب میں نور رسالت رہا ان میں کسی کو بھی ہم نے ظلم اور تشدد میں مبتلا مصروف نہیں پایا. یہ بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں, اس مجمع کو گواہ بنا رہا ہوں, جہاں تک میری آواز باہر جا رہی ہے ان کو بھی گواہ بناتا ہوں. کہیں ہم نے ظلم نہیں پاؤ, یہ نہ سمجھیے گا کہ وہ معمولی لوگ تھے, کیونکہ مجالس کا تقاضا نہیں بنا میں ایک ایک شخصیت کے حالات واقعات بیان کرتا جتنے بھی مجھے معلوم ہوں. ان میں ہر ایک اپنے دور کا بزرگ ہے. اور یہی سے میں ایک جملہ کہہ لوں, حضرت ابراہیم دو نسلیں ہیں, ایک حضرت اسماعیل سے اور ایک حضرت اسحاق سے. حضرت اسحاق سے جو نسلیں ہیں حضرت ابراہیم کی,
حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، حضرت یوسف اور یہ سلسلہ، حضرت لاوا اور حضرت موسیٰ بڑھتا چلا گیا، ان میں شاخیں اور بڑھتی چلی گئیں، اور ان میں کسی شاخ میں حضرت موسیٰ ہیں، کسی شاخ میں داؤد و سلیمان ہیں، کسی شاخ میں حضرت عیسیٰ ہیں، کسی شاخ میں حضرت عزیر ہیں، مختلف وہ الگ الگ آگے بڑھے، چار بیٹے ان میں سے ایک کی اولاد ہی، اور آگے بڑھے تین بیٹے ان میں سے ایک کی اولاد ہی. آپ سنیں گے جا جائیں، ان تمام نسلوں میں جو حضرت ابراہیم کی، حضرت اسحاق کی نسل سے ہیں، اس میں تم کو انبیاء بھی ملیں گے، اسی میں نمرود بھی ملے گا، فرعون بھی ملے گا، شداد بھی ملیں گے، سب اسی میں ملیں گے، یہاں تک کہ اگسٹس، کلوپٹرا، دارا، سکندر، لقیانوس، جس کے سلسلے میں اصحاب کہف، یہ سب ہوتے ہوتے ابراہ بھی اسی نسل میں ملے گا. لیکن جو سلسلہ حضور کا حضرت اسماعیل کی طرف سے چلا، اس میں نہ کوئی نمرود ملے گا، نہ کوئی فرعون ملے گا، نہ کوئی شداد ملے گا. صلوات محمد و آل محمد پر. ہاں اس میں ملیں گے ابو لہب، ابو جہل، لیکن ایک بات کی طرف پھر آپ کے ذہن کو لے چلو، بڑی احتیاط سے عرض کرنا پڑ رہا ہے تاکہ وقت کے اندر بات ختم ہو جائے. حضرت ابراہیم، آواز آئی، اے ابراہیم ہم تم کو خلیل بناتے ہیں، وقت آ رہا ہے کہ تم کو خلت کی سنت دی جائے گی، نبوت، رسالت، امامت، بڑے بڑے القاب. اب خلت، خلیل، اس سے سارے آیات ہیں، وقت کی تنگی میں سب چھوڑ رہا ہوں، جہاں پر حضرت ابراہیم کی خلت. انہوں نے اتنا پوچھا، بہت توجہ کرنا، انہوں نے اتنا پوچھا، پالنے والے یہ میں سن کر بہت بے چین ہوں کہ مجھے یہ منصب خلت کا ملے گا، اتنا بڑا منصب کہ تو مجھے اپنا خلیل قرار دے گا، یہ کب ملے گا؟ کہا جب تمہاری پیشانی میں وہ نور آئے گا. ایک جملے کے لیے زحمت دے رہا ہوں اپنے با فہم مجمع کو، عقیدت مند مجمع کو، جب تمہاری پیشانی میں وہ نور آئے گا جو میرے آخر نبی کا ہوگا. پھلنے والے یہ نور کب آئے گا؟ اب مجھے اس کی بے چینی ہے. یہ تو معلوم ہو گیا کہ خلت کا مرتبہ جب ملے گا جب پیشانی میں نور چمکے گا، یہ نور کب تک آئے گا؟ اب اس کی فکر. آواز آئی جب تمہارے لیے مردے کو زندہ کیا جائے گا. لکھنؤ کا مجمع کچھ ملتفت ہوا؟ نہیں ہوا، ابھی ہو جائے گا. نہیں ہوا، ابھی ہو جائے گا. جب تمہارے لیے مردے کو زندہ کیا جائے گا، یہ بتاؤ کہ حضرت ابراہیم کی جبین میں، جبین حضرت ابراہیم میں جو نور آئے گا وہ ایک ہوگا یا دو ہوں گے؟ آخر تک آتے آتے تو یہ نور ایک رہے گا، مگر آخر آنے کے بعد دو حصوں میں ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ انا وعلی من نور واحد، میں اور علی ایک نور سے. اب پہچان لو کہ نور نبوت جب پیشانی میں حضرت ابراہیم کی ہوگا تو پہچان کیا بتائے گی؟ جب تمہارے لیے مردے کو زندہ کیا جائے گا. اب اسی سے پہچان لو کہ پیشانی میں رہے تو مردے زندہ ہو، جب پیکر بشری میں آ جائے تو ٹھوکروں میں مردے کیوں نہ زندہ ہو. باہر تک سب مل کر صلوات پڑھیں محمد والے ہو. سنو، آئیے ہم پھر پلٹیں. اب ادھر سے حضرت ابراہیم، ہر شخص جو آ رہا ہے آگے آگے وہ اپنے وقت کا سردار ہے، سید ہے، سردار ہے، حاکم ہے، لیکن دنیا کے سید و سردار جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ اقتدار کے لیے قتل، خونریزی سب کچھ ہوتا ہے. یہ جو سلسلہ بڑھ رہا ہے اس کے اندر جو شاخیں ادھر ادھر ہو گئیں ان کی بات چھوڑتا ہوں. جہاں جہاں نور نبوت چلا حضرت ابراہیم،
حضرت اسماعیل، حضرت قیدار، حضرت حمل، حضرت علس، نسبت، سلامان، یمسا، یسا، عدد، عدین، حضرت عدنان، کہیں کوئی ظالم نہیں مل رہا. حضرت عدنان کے سامنے بھی بخت النصر کی ساری خوریزیاں موجود ہیں. یعنی کتنا قتل ہے ہر طرف. حضرت عدنان کو بھی قتل کرنے کی تدبیر میں 80 سوار بخت النصر کی فوجوں کے گھیر رہے ہیں. حضرت عدنان کو شجاع بہادر مقابلہ کرتے کرتے تلوار چلاتے چلاتے اب ایسی جگہ آ گئے جہاں پشت پر پہاڑ ہے. پہاڑی سے پشت ٹیکی، اب کیا کریں؟ 80 سوار سامنے تلوار چلا رہے ہیں، اب ان 80 سے مقابلہ کر لیں مشکل ہے. جو تاریخ نے کیا لکھا، اوپر سے ایک ہاتھ غار سے نیچے آیا، حضرت عدنان کو بلند کر کے محفوظ کر لیا. کیوں محفوظ کیا؟ اس لیے کہ پشت میں نور نبوت ہے. جب وہ چاہے گا اس نور کو محفوظ کر لے، سب کو ماننا ہے. اگر عدنان کی پشت میں نور نبوت ہو اور محفوظ کر لیا جائے تو خود کہیں اور نور محمد محفوظ کر لیا جائے تو اس پر تعجب نہ کرنا، صلوات محمد والے محمد. عدنان، عدنان کے بیٹے معاد، ان کے بیٹے نزار، ان کے بیٹے مضر، ان کے بیٹے الیاس، ان کے بیٹے مدرکہ، خزیمہ، کنانہ، اس کے بعد حضرت کنانہ، پھر مدرکہ کے بعد یہاں تک مالک، فہر، غالب، لوئی، کعب، مرہ، کلاب، قصی، عبد مناف، حضرت ہاشم، حضرت عبد المطلب، حضرت عبد المطلب، یہ عبداللہ، یہ ابو طالب، یہ محمد، یہ علی. صلوات محمد و آل محمد پر. یہ محمد، یہ علی، یہ علی، یہ حسن، یہ حسین، یہ علی ابن الحسین، یہ محمد ابن علی، یہ جعفر ابن محمد، یہ موسیٰ ابن جعفر، یہ علی ابن موسیٰ، یہ محمد ابن علی، یہ علی ابن محمد، یہ حسن ابن علی، یہ ہمارے امام. ایک کے ساتھ کہیں ظلم دکھا دو. صلوات محمد و آل محمد پر. کہیں ایک جگہ ظلم کی مثال پیش کرو. عام حالات میں تو ظلم، اقتدار سب بڑی باتیں ہیں، میدان جنگ میں بھی سوال نہیں ہے. جہاں آدمی اپنے اختیار میں نہیں رہ جاتا ہے، بے قابو وہ ہوگا میدان جنگ میں جس کا نفس اپنا نفس ہو. وہ کیا بے قابو ہو جس کا نفس اس نے لے لیا. صلوات محمد علی محمد پر. وہ بے قابو کیا ہو؟ دلیل دوں آپ کو، بس ایک چونکہ فرمائش ہے میرے بچے کی اس لیے میں وہاں تک آ رہا ہوں، بات زیادہ آپ نہیں لینا ہے، مختصر بات کرتا ہوں. میدان جنگ میں بھی نفس پر کتنا قابو ہے، دلیل دے آپ کو. ہم سے پہلے ہمارے جناب نایاب، جناب شاہد، جناب شکیل صاحب ہماری فرمائش پر کچھ پڑھ رہے تھے. دل تو چاہتا ہے ایک برتا کہتا کہ آپ کھڑے ہو کر سنا دیتے، خیبر خیبر ہے. ہے ممکن؟ ممکن ہے. اب یہ پورا مجمع بھی ایک دفعہ ایک دو شعر سن لے آپ سے، موقع نہیں ملتا ہے. دیکھیے زندگی میں جتنا مل جائے موقع بہت غنیمت ہے. میں پورے مجمع کے لیے، آؤ بیٹے آ جاؤ. وہی خیبر خیبر ہے، بس دو شعر سنا دیا. دو شعر سنیں آپ حضرات، قدر کریں، قدر کریں. ہم اس کے شائق نہیں، وہ ہم ہی پڑھتے رہیں، قدر کریں. نسل مطہر کوثر کوثر ہے،
سلامت رہے بڑے بہت شکریہ آپ کا بہت شکریہ بیٹے ایک صلوات محمد والے محمد پر ہم پہلے سن رہے تھے اکیلے سن رہے تھے چند مہینہ صاف رات تھے یہاں سے باہر تک سب نے سن لیا اچھا لگا نا ایک ولایا ولایا مولا تو کیا ہو رہا ہے میدان جنگ رحم کی نشانی پیش کرو موقع دیتے تھے مولا وہاں آئیے 8,000 کا مجمع پیچھے ہے ہزارہا یہودی سامنے ہیں بہت جلدی بات تمام کرنا ہے 8,000 کا مجمع کون لشکر لشکر ہے پیچھے 8,000 کا مجمع لشکر کی شکل میں ہے ہم کہے دے رہے ہیں لشکر میں تو مجمع کہہ رہا ہوں ماشاءاللہ سمجھ لیا آپ نے بھائی لشکر ہوتا تو یہ نوبت نہ آتی وہ نوبت نہ آتی جو آئی اب وقت ہی نہیں ہے کہ میں اس کو آپ کے سامنے بس دو جملے وقت وہ آ گیا کہ ہمارا آپ کا مولا آگے بڑھے چھوٹا سا بچہ بھی ہماری بزم کا اگر ممبر پر بٹھا دیا جائے تو وہ پڑھ لیتا ہے یہ بات تو ایسی ہے کہ ہم آپ کیا گھر کا بچہ بچہ جانتا ہے پتھر پہ عالم پتھر پہ عالم دین کا ہر بچہ جانتا ہے جب آئے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ موقع میدان میں بھی دیا جاتا ہے آئے پتھر پا علم نصب کیا سامنے نظر ڈالی آج بھی نیٹ کے اوپر بہت تصویریں آتی ہیں خیبر کی ہم نے بھی دیکھی ہیں پیچھے وہ 8,000 سامنے کتنی نظریں لگی ہوئی ہیں یہ باہر کون آیا ہے کوئی کہیں سے جھانک رہا ہے کوئی کہیں سے دیکھ رہا ہے کوئی دیوار پہ چڑھ کے یہ کون آ رہا ہے اس لیے کہ منجموں نے کہا تم کو نہیں معلوم موسیٰ آ رہے ہیں موسیٰ آ رہے ہیں موسیٰ آ رہے ہیں مقابلے پر جو آیا کس طرح آیا بڑا اپنے کو آمادہ کر کے بہت طویل القامت تھا بہت لحیم شحیم تھا اس نے اپنے سر پر دو خود رکھے ایک نہیں دو خود رکھے تاکہ سامنے والا اور ڈر جائے دو زرہ پہنی تاکہ اپنا ڈر بتا دے دو خود مولا کے خوف میں کہ ڈرا دوں اور دو زیریں مولا کے خوف میں کہ ڈر رہا ہوں اور جب آیا تو بڑی گھن گرج آواز میں اس نے کہا قد علمت خیبر انی مرحب ہوں پورا خیبر جانتا ہے میں مرحب ہوں میں صلوات پڑھو کیا آگے بات کریں قد علمت خیبر انی مرحب یہ تو بالکل تجربے کی بات ہے کہ میں بڑا بہادر ہوں سب تجربہ رکھے ہوئے میرا اور بڑا روب دار اور وہ یہ بھول گیا کہ سامنے کون ہے بھول گیا کیونکہ کاہنہ نے ایک منجمہ نے جن کو ہم آج کی لکھنؤ کی رمالہ کہہ لیں کاہنہ کہہ لیں اس نے ان سے یہ کہا تھا دیکھ صاحب سب سے لڑنا ہمیشہ جیتے گا مگر اس کے سامنے نہ جانا جس کا نام حیدر ہو
اگر اس کے سامنے گیا تو قتل ہو جائے گا تو. منظر تاریخ کا کیا ہے؟ جب اس نے کہا قد علمت خیبرا قد علمت انی مرحبو علمت خیبرا انی مرحبو, سارا خیبر جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں. سامنے سے بہت نرم لہجے میں آواز آئی, بہت نرم لہجے میں آواز آئی, انا الذی سمتنی امی حیدرا. صلوات محمد وعلی محمد. انا الذی انا الذی سمتنی امی حیدرا زرغام و آجامم ولیسن خسبرا. تاریخ نے اتنا لکھا جیسے اس نے سنا انہی کا نام حیدر ہے, اس ہیکل کے باوجود واپس پلٹا, یعنی فرار کیا بغیر جنگ کے فرار کیا. دیا نا موقع مولا نے, اگر موقع نہ دیتے تو کیوں یہ رجس پڑھتے؟ کیونکہ معلوم ہے کہ اس نے کیا دیکھا ہے خواب میں, اس نے کیا سنا ہے کائنا. ہمارا مولا تو وہ ہے جو مخالف کی بھی خواب کی باتیں جانتا ہے, اپنوں کی بات کیوں نہ جانیں گے. صلوات محمد والے محمد, صلوات محمد والے محمد. مگر ہوتا کیا ہے, جب کسی کی موت آتی ہے تو بہانے آتے ہیں. سامنے سے فوراً ایک آ گیا شیطان, مگر روایت میں کس لباس میں آیا؟ ایک یہودی عالم کے لباس میں آیا. کہا اس نے کیا جانتے ہو؟ کیا یہی ایک حیدر ہے؟ دنیا میں بہت سے حیدر ہوں گے, بہت سے حیدر ہوں گے. اب پلٹا, جب پلٹا تو مجھے اس کے آگے نہیں کہنا ہے. کہ مولا نے کہا اچھا اب اس کا جانے کا کوئی سوال نہیں رہ گیا, بچنے کا کیا سوال ہے؟ وہ ذوالفقار بلند ہوئی, سمیٹ رہا وہ ذوالفقار بلند ہوئی جس کی چمک شاید عرش کی بلندیوں کو چھو رہی ہے, اور اب جو گری آسمان کی طرف سے تو اس کے ایک خود کے دو ہوئے, ایک چہرے کے دو چہرے ہوئے, ایک سینے کے دو سینے ہوئے, تھوڑی دیر میں ایک مرحب کی جگہ دو مرحب پڑے ہوئے. صلوات محمد والے محمد. زرغام و آجامن ولیس قصورا. میں نے کبھی اس کو کہا ہے آپ کے سامنے دہرا دوں کہ اس ایک رجس کے اندر مولا نے اپنے چار وہ نام لیے جن میں سے ہر نام کا ترجمہ شیر ہے. حیدر شیر, زرغام شیر, لیس شیر, قصورا شیر. یہ ایک ہی رجز میں چار مرتبہ شیر کیوں؟ شاید اس لیے کہ دنیا سمجھ لے جو سامنے کھڑا ہے وہ اللہ کا بھی شیر ہے, رسول کا بھی شیر ہے, ابو طالب کا بھی شیر ہے, فاطمہ بنت اسد کا بھی شیر ہے. صلوات محمد والے محمد, صلوات محمد والے محمد. آج ہم اور آپ جس کے لیے بیٹھے ہیں وہ علی کا شیر ہے, وہ علی کا شیر. کون؟ چند لقب بڑے مشہور ہیں ہمارے مولا کے, جلدی جلدی ان منزلوں سے گزر جاؤں. چند لقب, ان میں تین لقب بہت مشہور ہیں. میں نے آج کے مضمون میں بھی جو اگر آپ کو مل جائے گا دیکھیں گے, روزانہ آج آٹھواں مضمون ہے جو اودھ نامے میں ہے, بہت سے القاب مولا ابوالفضل عباس کے, لیکن تین بہت مشہور ہیں.
ایک قبر بنی ہاشم, بنی ہاشم کا چاند, ایک سقائے سکینہ. ایک سقائے سکینہ اور ایک علمدار حسین, یہ تین بہت مشہور ہیں. قمر بنی ہاشم, بس جلدی جلدی عرض کر لوں, جس کے لیے علماء نے لکھا حسن و جمال ایسا تھا حضرت ابو الفضل عباس کا کہ لوگ دیکھ کر سمجھے سے چاند چمک رہا. وجاہت ایسی تھی کہ جب مضبوط گھوڑے پر بھی بیٹھتے تھے تو پیر زمین سے رکھتے تھے. سقائے سکینہ کی بات جب آئے, آقا اب دل تنگ ہے, میدان میں جانے کی اجازت عطا ہو, بھیا تم تو میرے لشکر کے علمدار, ادھر دیکھا ادھر دیکھا, آقا وہ لشکر کہاں, نہ قاسم نہ علی اکبر نہ نو محمد. دیکھیے آپ علم اٹھائیں گے, میں ابھی بیان کروں گا, مگر اتنا جہاں تک میری آواز جائے, علم نشان ہے اس مقصد کا, جو مقصد آپ سے زیادہ کون جانے گا, آپ سے زیادہ کون جانے گا, جس کے ہاتھ میں علم, جو سپہ سالار لشکر حسینی کا, اس نے آخر وقت تک یہ ثابت کیا کہ رحم کسے کہتے ہیں, دلیل ہے اس کی. سقائے سکینہ علمدار لشکر, دونوں کو ملا کر بات کرتا ہوں تاکہ وقت کے اندر جلدی بات ختم ہو. آئے آقا میدان میں جانے کی اجازت مل جاتی اجازت, مگر سارا مجمع جہاں جائے جانتا ہے مقصد علم, مقصد ابو الفضل عباس, مقصد حسین, مقصد کربلا, رحم. کیا ہوا, امام نے کیا فرمایا, یہ نہیں کہ جاؤ اب تم کو بھی اجازت ہے, نہیں, فوراً عباس خیموں میں بچے پیاسے, میدان جنگ کی ساری کیفیت, میدان میں ایک شیر کے جانے کی ساری کیفیت خیموں میں بچوں کی صدائے لطش کی طرف موڑ دی گئی. خیموں میں بچے پیاسے ہیں, کون, یا اللہ وقت نہیں ہے, ورنہ آپ کے سامنے میں نے کوتاہی نہ ہو, اس لیے آئے ابو الفضل عباس خیموں تک, چھوٹے چھوٹے بچے سکینہ کو گھیرے ہوئے, سوکھے سوکھے کوزے لیے ہوئے آئے. سکینہ در خیمہ پر, سکینہ کیا ہی, سارے بچے آ گئے, ذرا اپنا مشکیزہ لے آؤ, میں نے اپنے مضمون میں لکھا ہے مشکیزہ لیا, یہ جملہ یاد رکھیے گا جو مولا کا جملہ ہے, عباس خیموں میں بچے پیاسے ہیں, یہی جملے پر میں اپنی بات تمام کروں گا, اس لیے جملہ بھولنے نہ پائے کوئی بھی یہاں سے وہاں تک, عباس خیموں میں بچے پیاسے ہیں, اسی جملے پر بات تمام ہوگی. آئے خیموں میں سکینہ آواز دی, بچے دوڑ گئے, اپنا مشکیزہ لیا, ایک سوکھا ہوا مشکیزہ لیا, مجمع سمجھے, مشک اور ہوتی ہے مشکیزہ اور ہوتا ہے, مشکیزہ اس لیے عباس نے لیا کہ جب مقتل کی طرف بڑھوں تو فوج یزید سمجھ لے کہ اپنے لیے پانی مانگنے آتے تو مشکیزہ لے کر آتے, یہ چھوٹی سی مشق قیامت تک سب کو سمجھا دے کہ بچے پیاسے تھے. چھوٹے چھوٹے بچے پیاسے ہیں, مشکیزہ لیا, علم لیا, آئے فرات کی طرف آئے, کس کی ہمت ابو الفضل عباس کو روکے,
یا میدان کا پورا منظر ہے اسے چھوڑتا ہوں, آئے فرات کی طرف, نشیب میں گھوڑا گیا, پانی میں مشکیزے کو تر کیا, سوکھا ہوا مشکیزہ, یعنی کب سے اس میں پانی نہیں ہے, تر کیا, نم ہوا, پانی بھرا, واپس دیکھ لے, خیمے پر چھوٹے چھوٹے بچے دیکھ رہے ہیں, وہ نشیب میں گیا عالم, یقیناً چچا پر فرات تک پہنچ گئے, نشیب سے عالم پھر بلند ہوا, بچوں نے دیکھا یقیناً پانی بھرا جا چکا, چچا پانی لے کر آ رہے ہیں. میں یہ کہوں گا کہ ہر بچے کی نظر علم پر ہوگی, علم پر ہوگی, علم پر ہوگی. عباس کا بھی فریضہ ہے, میرے اور آپ کے آقا عباس کا, علم بلند رہے, بچے مایوس نہ ہو. یہاں تک کہ وہ منظر بھی آ گیا کہ ایک بازو قطع ہوا, علم زمین کی طرف چلنے لگا, عباس نے بڑھ کر جلدی سے گرتے ہوئے علم کو سنبھالا, اس لیے سنبھال لیا کہ خیموں میں بچوں کے دل نہ ٹوٹے. مشکیزے کا تسمہ دھان دھان سے زیادہ تو دبائے, پانی پہنچ جائے, کہ اتنے میں دوسرے بازو پر بھی وار ہوا. اب بھی کیا کیا, علم کے تسمے کسی طرح سنبھالا کہ بچے مایوس نہ ہو, لیکن اسی عالم میں کسی نے کمان میں تیر جوڑا, مشکیزے پر نشانہ لگایا گیا. جانتا ہے مجمع جب تک یہ پانی موجود ہے عباس کو خیمے تک جانے سے کوئی روک نہیں سکتا. آپ میری طرف دیکھیں متوجہ ہوں کہ اتنے میں مشکیزے پر اب تیر لگا, پانی بہا. یہاں مجھے یہ ملتا ہے جو گھوڑے کا رخ خیموں کی طرف تھا, جب مشک کا پانی بہ گیا گھوڑے کا رخ مڑ گیا. اب خیموں میں جا کر کیا ہوگا, اب خیموں میں جا کر کیا ہوگا. میں نے وعدہ کیا ہے, خیموں میں جا کر کیا ہوگا. کوئی بڑا ہاتھ میں گرز لیے ہوئے کچھ آواز دی, میرے مولا نے کیا کہا, اس وقت تو کہا تھا جب میرے دونوں ہاتھ سلامت تھے. جو جملہ اس کا نقل نہیں کروں گا, ہاں جب مشک کا پانی بہا. عزیزان گرامی, چلتے وقت امام نے کیا فرمایا تھا, عباس خیموں میں بچے پیاسے ہیں. جب مشک کا پانی بہا تو عباس ہاتھ کیسے بلند کرے, کٹ چکے ہیں, سر کو آسمان کی طرف اٹھایا, پالنے والے اللہم انا اطفال الحسین افشان, خدایا خیموں میں میرے آقا حسین کے بچے پیاسے رہ گئے, بچے پیاسے رہ گئے, میرے آقا حسین کے بچے خیموں میں پیاسے رہ گئے. آقا آخری سلام حسین اختر کی طرف آئے, عباس کا سر زانو پر رکھا.